बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मुमकिन के साथ मैं हूं आसमा चौधरी। आज के प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, कल का वाकया, कचहरी का जो वाकया हुआ इस्लामाबाद में, 36 घंटे गुजर गए, अभी तक कोई लाहे अमल हुकूमत की जानिब से सामने नहीं आ सका। बहुत पाकिस्तान के वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद की अगर हम बात करते हैं, सिक्योरिटी बहुत ज्यादा यहाँ पे सख्त है, लेकिन फिर भी इस तरह का वाकया पेश आ जाना बहुत बड़ा एक लम्हा फिक्रिया। और आज अगर पार्लियामान की बात करें तो वहां पे भी हुकूमत को खासा टफ टाइम दिया गया। मुख्तलिफ अराकीन पार्लियामेंट का उनका ये कहना था कि हुकूमत शायद रेड जोन तक महदूद रह गई। कुछ का ये कहना है कि बैरूनी अनासर भी इसमें मुलविस हैं। आज के प्रोग्राम में इसी हवाले से गुफ्तगू का आगाज करेंगे कि मुज़ाकरात अब किस जानिब जाएंगे, बात होगी। लेकिन सबसे पहले चलते हैं आज के कुछ अहम पॉइंट्स की जानिब। सानिया इस्लामाबाद, 36 घंटे गुजर गए, वजीर आजम खामोश, अवाम को जवाब का इंतजार। मुज़ाकराती कमेटियां क्या अब किसी काम की रह गई? कचहरी हमला, एहरारुल हिंद के पर्दे में क्या तालिबान बोल रहे हैं? फोर्सेस गोरीला जंग की माहिर नहीं, वजीर दाखिला, क्या ये मुनासिब बयान? तीसरा हाथ, बैरूनी हाथ मुलविस, अवाम को बेवकूफ कौन कौन बना रहा है? दहशतगर्दी की लहर, पार्लियामान गैर संजीदा, आखिर किस लिए? जी नाज़रीन, गुफ्तगू का आगाज करेंगे। अपने मौजूद मेहमानों को वेलकम कहेंगे। इस्लामाबाद में हमारे साथ स्टूडियो से तशरीफ रखते हैं जनाब राना तनवीर हुसैन साहब, विफाकी वजीर हैं दिफाई पैदावार के, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं। हमें इस्लामाबाद से ही ज्वाइन करेंगे सेनेटर जाहिद खान साहब, सीनियर रहनुमा है, ANP से आपका ताल्लुक है। मौलाना ताहिर अशरफी हमें कुछ देर में ज्वाइन करेंगे। याज सोमरो साहब भी हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद होंगे। अतीका ओडो भी हमें ज्वाइन करेंगे। आप सबको वेलकम कहेंगे। राना साहब, ये बहुत जाहिर बात है क्रिटिकल वाकया जो इस्लामाबाद में पेश आया, 36 घंटे गुजर गए, लोगों को इंतजार था शायद, क्योंकि पार्लियामान का सेशन जारी है, प्राइम मिनिस्टर आएंगे, कोई बयान देंगे, कोई पॉलिसी स्टेटमेंट, क्योंकि इस्लामाबाद में ऐसा वाकया हो जाना तो फिर पूरे मुल्क की सिक्योरिटी एट रिस्क हो जाती है। देखें, इसमें कोई शक नहीं कि ये वाकया बहुत ही अफसोसनाक है। हम भी इसके मतलब जो हमारा जो फर्स्ट जब पता चला है तो यही रिएक्शन था जो आम शहरी का हो सकता है, आपका है, हमारा है। तो बाकी के प्राइम मिनिस्टर साहब आते या आगे पॉलिसी स्टेटमेंट देते, मेरा ख्याल है उस पर बहुत सारी, कल ये वाकया सुबह हुआ है तो कल शाम को वो सारा दिन उस काम में लगे रहे, इंतज़ामिया लगी रही, इंटीरियर मिनिस्टर लगे रहे, हमारे वज़ीर दाखिला खुद मौके पे गए, बारिश भी हो रही थी, सारा उन्होंने मौका देखा और नमाज के बाद, मगरिब नमाज के बाद आके उन्होंने अपनी पूरी स्टेटमेंट दी। और जो वाकया हुआ और उसकी जो उस वक़्त की थी असेसमेंट या इन्वेस्टिगेशन या जो भी सामने चीज़ें मालूमात आई, उन्होंने आकर डिटेल सारी बता दी और काफ़ी, मैं समझता हूँ, एक सेटिस्फैक्ट्री स्टेटमेंट थी। ये नहीं कि गवर्नमेंट की तरफ से थी या इंटीरियर मिनिस्टर की तरफ से इसलिए हम कह रहे हैं, लेकिन जनरली जो पब्लिक में उसकी जो तसर मिला वो यही था कि उनकी कल की स्टेटमेंट काफी, लेकिन अब शायद बात स्टेटमेंट से आगे निकल गई, क्योंकि हम देखते हैं कुछ इस तरह का वाकया हो जाता है, बयानात आ जाते हैं, टिकर्स चलना शुरू हो जाते हैं, लोग अब चाहते हैं कि वो इन टिकर्स से, इन बयानात से मुतमईन नहीं होंगे, क्योंकि फाइनल कोई हतमी ऑपरेशन या कोई ऐसा लाएमल बनाया जाए जैसे पाकिस्तान के अवाम को सिक्योरिटी दी जाए। आसमा, मैं बिल्कुल, मुझे समझ नहीं आती कि कल भी बात हो रही थी कि यही बात कि कोई स्टेटमेंट पॉलिसी, कोई क्लैरिटी नहीं है, कोई पॉलिसी स्टेटमेंट आ जाए। जिस दिन से हम आए हैं हमारी बड़ी डायरेक्शन, हमारा जो स्टांस है वो बड़ा क्लियर है। पहले दिन से हम कहते हैं कि जी हम मुज़ाकरात के जरिए ये मामला हल करेंगे, और मैं कहता हूँ प्राइम मिनिस्टर साहब का मिजाज भी है और ये एक जो है, और APC हुई उसमें सारी कौम ने इस पर इत्तेफाक किया, उन्होंने साइन किए कि मुज़ाकरात ही सबसे पहले प्रायोरिटी इसको होनी चाहिए और ये वायबल सोल्यूशन है। अगर इसके जरिए मामला ठीक हो जाए तो इससे अच्छा कोई और नहीं होगा। तो आपको पता, फिर रास्ते में जिस तरह हुआ, कोई ड्रोन अटैक हुआ, वो मुज़ाकरात खत्म हो गया, फिर उसके बाद चलते चलते यहाँ पहुँच गए हम कि अभी प्रेसिडेंट स्ट्राइक्स हुई। जब वो स्ट्राइक्स हुई तो उस वक्त मैं समझता हूँ कि तालिबान में कोई वो जो सेक्शन थे उन्हें बेचैनी फैली और वहाँ से जो एक पॉजिटिव बात आई, जो हम उसको खुशाइंद उनके एक जो फैसला उन्होंने किया कि हम सीज फायर करते हैं। लेकिन उस खुशाइंद फैसले के बाद जो इतना बड़ा वाकया हो गया, एक कैबिनेट जो पीछे कैबिनेट मीटिंग हुई उसमें ये फैसला हुआ, प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि वो अनकंडीशनल, क्योंकि वो कंडीशन लगाते थे
کہ جی ادھر سے بھی سیز فائر ہو ادھر سے بھی ہو. تو ادھر کیبنٹ میں یہ فیصلہ ہوا کہ جی مذاکرات اور تشدد کی کارروائیاں ساتھ کٹھے نہیں چل سکتے. دوسری بات یہ ہوئی کہ وہ انکنڈیشنل سیز فائر کریں تو پھر اس طرف زاہد خان صاحب آپ ساری گفتگو سنی, آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ خورشید شاہ صاحب کا بیان میرے سامنے جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دہشت گرد کسی دن پارلیمان پہ حملہ کر دیں گے تو پھر حکومت نہیں رہے گی, کوئی بھی نہیں رہے گا. آپ مطمئن ہیں حکومت کے اس بیان سے, اس سٹیٹمنٹ سے کہ شاید مذاکرات ہے یا طالبان کی جانب سے خوشائند ایک جو ہے رد عمل کا اظہار کیا گیا, لیکن اتنا بڑا واقعہ پیش آ جانا, اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ اسما, مجھے تو عجیب سا لگ رہا ہے کہ رانا صاحب تو دوست ہے میرے, لیکن اس کی یہ بات کہ جی ساری اے پی سی والوں نے جتنے بھی پولیٹیکل پارٹیز نے وہ ہمیں لکھ کے دیا ہے کہ یہ نیگوسیشن ہم نے کیوں لکھ کے دیا, یہ بھی آپ کو علم ہے کہ جب ہم حکومت میں تھے یہ لوگ کہتے تھے کہ ان کی پالیسیز غلط ہے. جب ہم آئے تو ہم نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ لوگ کہتے ہیں کہ ہم مذاکرات کے ذریعے حل کر سکتے, لیکن مذاکرات یا ریٹن کا یا اس معاہدے کا ہمارا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ آپ پورا زندگی پھراتے رہے اور کہتے کہ اے پی سی میں یہ فیصلہ ہوا لہٰذا ہم کچھ نہیں کریں گے, لوگ مرتے جائیں گے. یہ سب سے بڑی سوال یہی ہے کہ کیا حکومت اپنے اس جو نیگوسیشن ہے اس میں کامیاب ہوئی؟ میرے خیال میں ناکام ہے. وہ نیگوسیشن جو کمیٹیز بنی ہے اس کا کوئی افادیت ابھی نہیں رہا, کوئی چیز رہا نہیں ہے. آپ مجھے دیکھیں, یہ ڈرون ہم حکیم اللہ کی بات کرتے ہیں, حکیم اللہ پہ جب اٹیک ہوا تو چودھری نثار صاحب اور عمران خان صاحب ایسے روڑتے اور پیٹتے رہے کہ اپنے آپ کو مارتے رہے کہ جی وہ ہماری ڈرون ہوا ہمارے مذاکرات پہ, ڈرون ہوا امن پہ, ڈرون ہوا جی ڈائلاگ پہ. لیکن یہ اس کے بعد جو پے در پے واقعات ہوتے رہے تو یہ ڈرون کون کر رہا ہے؟ اور یہ احرال الہند آج کا نام دیا جائے گا, کل کوئی اور نام دیا جائے گا. جی کہ ہمیں اس قوم کو بیوقوف نہیں بنانا چاہیے, ہمیں سیدھا اسٹریٹ فارورڈ پالیسی دینی ہوگی. آج بھی کوئی نہیں ہے. آج میں آپ کو بات بتاتا ہوں, ہم سینٹ میں بیٹھے, سینٹ میں ہم 3-4 دن سے چیخے کہ جی دیکھیں پرائم منسٹر نے تو ہمارے ساتھ بائیکاٹ کیا. وہ سینٹ جو پاکستان کے سمبل ہے وہ فیڈریشن کا, اس میں سارے پرائم منسٹر کے ایکول ریپرزنٹیشن ہے, وہاں میں آنے سے وہ گریزان ہیں. آپ کے انٹیریئر منسٹر آتا نہیں ہے, وہ بھی بائیکاٹ کر چکا ہے. آپ مجھے بتا دیں کہ آپ جب آئسولیٹ ہو جائیں گے, جب خلا میں بند ہو جائیں گے اور وہ پارلیمنٹ جس سے آپ کو طاقت ملتی ہے تو آپ ریڈ زون تو چھوڑ دو, آپ کی کوئی جگہ محفوظ نہیں ہے. ریڈ زون کی کیا بات کریں, جب آپ کے جج کیو پہ آ جاتے ہیں, جب آپ کے اسلام آباد میں یہ جو کل صورتحال ہوا ہے اس کے بعد آپ توقع کر دیں کہ ہم محفوظ ہیں. جی بھی اس وقت کوئی بندہ محفوظ نہیں ہے. پورا پاکستان کہیں بھی وہ لوگ چاہتے ہوئے وہاں وہ اپنے اٹیکس کرتے ہیں, اور ہم آج بھی تذبذب کا شکار ہے کہ جی نہیں ڈائلاگ کو ڈائلاگ بے شک, لیکن ڈائلاگ کس سے کر رہے ہو؟ اگر جس سے ڈائلاگ کر رہے ہو اور وہ سیز فائر کر رہے ہیں تو مجھے آپ بتا دیں جو حملے کر رہے ہیں وہ کون لوگ ہیں؟ وہ کون سے لوگ ہیں, وہ کون سے ایسے عناصر ہیں؟ بالکل, وہ کون سے ایسے عناصر ہیں جو اس طرح کی کارروائیاں کر رہے ہیں؟ علامہ طاہر اشرفی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, آپ کو بھی سر ڈسکشن میں ویلکم کہیں گے. مولانا صاحب, یہ جو اتنا بڑا واقعہ اسلام آباد جس کا ہم ذکر کر رہے ہیں بار بار, اور آپ نے دیکھا باقاعدہ سے ٹارگٹ کیا گیا جو جج تھے وہاں پہ رفاقت حسین آوان, ان کا اگر ہم ذکر کرتے ہیں, جو تفصیلات سامنے آ رہی ہیں, کہا جا رہا ہے کہ وہ لال مسجد کی کیس میں انہوں نے وہاں پہ پرویز مشرف کی جو درخواست تھی وہ اس کو انہوں نے رد کر دیا گیا گرفتاری کے حوالے سے, شاید ان کو ٹارگٹ کیا گیا, کوئی لال مسجد کا عنصر بھی اس میں شامل. آپ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے ابھی تھوڑی دیر پہلے مجھے معلوم ہوا ہے کہ مولانا عبدالعزیز صاحب نے یہ بات کہی ہے کہ وہ اس واقعے کی مذمت کرتے ہیں اور ان کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو جب تک کوئی شواہد سامنے نہ آ جائے, لیکن جس طرح رفاقت عوان صاحب کو تلاش کر کے ان کو شہید کیا گیا ہے, اس سے بہرحال یہ بات تو کہی جا سکتی ہے کہ وہ ان کے ٹارگٹ پر تھے, لیکن یہ کون لوگ ہیں, ان کے پیچھے کیا ہے, یہ ساری چیزیں جو ہیں اب ذمہ داری ہے حکومت کی. سپریم کورٹ سو موٹو لے چکی ہے, لیکن کل کے بعد پورے ملک کے اندر یہ احساس بہرحال آ گیا ہے, کل کے بیانات, آج کے بیانات کے بعد, کہ اگر ہماری فوج گریلا لڑائی نہیں لڑ سکتی, ہماری پولیس کی ٹریننگ نہیں ہے, تو پھر قوم جائے تو جائے کہاں؟ وزیر داخلہ صاحب جو ہے وہ تو میرا خیال ہے ابھی بھی اپنے آپ کو اپوزیشن لیڈر ہی سمجھتے ہیں, اور بجائے قوم کو حوصلہ دینے کے انہوں نے قوم کے حوصلے توڑے ہیں. اور وزیر دفاع کا بیان بھی کچھ اسی طرح سے قریب تھا, کچھ اور آج میں نے وزیر اطلاعات صاحب کا بھی دیکھا. تو دیکھیے, میں آپ سے عرض کروں کہ جو صورتحال بنتی جا رہی ہے, پورا ملک ان قوتوں کے ہاتھوں یرغمال ہوتا چلا جا رہا ہے
जो असले की बुनियाद पर किसी को जीना नहीं देना चाहती, और उन कुव्वतों ने एक अफरीद की सूरत इख्तियार कर ली है, माफिया की सूरत इख्तियार कर ली है। वो मजहब का नाम सिर्फ इसलिए इस्तेमाल करते हैं कि मजहब के नाम का कवर लेके, लेकिन बदकिस्मती ये है कि हमारे हुक्मरान जो हैं वो आजिज आते चले जा रहे हैं। लेकिन अलामा साहब ये आप जो जिक्र कर रहे हैं, टीटीपी का भी हम जब जिक्र करते हैं, उन्होंने इस वाकये की मजम्मत नहीं की, इनकारी है लेकिन मजम्मत नहीं की। तो आप क्या समझते हैं, ये जो ग्रुप्स बने हुए हैं, इनके अंदर डिवाइडेड ग्रुप्स हैं, कहा जा रहा है कि गाजी फोर्स है उसके मुलविस होने का इंकशाफ है, टीटीपी के जो बाकी लोग थे असमतुल्लाह माविया, वो इनको इमदादी जो है जो है वो फराहम करता था, औरंगजेब एजेंसी में इनका हेडक्वार्टर मौजूद है। अभी जो रिसेंटली इंफॉर्मेशन इस हवाले से आ रही है, तो जाहिर बात है ये टीटीपी के जो ग्रुप्स हैं उन्हीं में से इस तरह की कार्रवाई। तो फिर अब हुकूमत को क्या करना चाहिए, वो क्या करें, मुज़ाकरात करें या फिर मजीद इंतजार करें खून खराबे का? देखिए, हमारा पहले दिन से पाकिस्तान उलमा कौंसिल का एक मौकफ है, और हमने लाहौर में 2 उलमा कन्वेंशन किए हैं। हम वाजे कहते हैं, जो पाकिस्तान का परचम तस्लीम करता है, कत्ल गारतगिरी को बंद करता है, उससे बात करो। और जो पाकिस्तान के बेगुनाह लोगों का खून बहाता है, जो फिजा जैसी मेरी बेटियों का खून बहाता है, उससे फिर मुज़ाकरात नहीं करो, उससे उसकी जुबान में बात करो। लेकिन ये कौम का मुतालबा है, हुक्मरानों का मुतालबा नहीं है, क्योंकि इनकी बेटियों के पास बड़ा तहफ्फुज है, वो बुलेट प्रूफ गाड़ियों में निकलती है, इनके बेटों के साथ एलीट फोर्सें चलती हैं। ये कौम के बेटे हैं, मर रहे हैं, मरने दें, और मर जाएंगे, हजारों मर गए हैं और मर जाएंगे। लेकिन ये याद रखें कि अब ये सिलसिला ज्यादा देर चलने वाला नहीं है। बिल्कुल, हमें अब कौम थक गई है, बिल्कुल जाहिर बात है, लोग थक गए। अलामा साहब, हमें एक ब्रेक लेनी है, और जैसे अलामा ताहिर अशरफी कह रहे थे कि अब कौम थक गई है, कौम के बेटे और बेटियों को मजीद इंतजार ना करना पड़े अपनी सिक्योरिटी और अमन के हवाले से। देखते हैं कि हुकूमत क्या लाएमल इस हवाले से बनाएगी, बात करेंगे एक मुख्तसर से ब्रेक के बाद। जी नाज़रीन, एक ब्रेक के बाद आपको खुश आमदेद कहेंगे। बात हो रही है मुल्क में जारी दहशत गर्दी के हवाले से और क्या सिक्योरिटी मैयर्स लिए गए। इस्लामाबाद का जो वाकया आता है, तकरीबन जो आज कोर्ट में बयान किया गया कि 66 के करीब पुलिस एहलकार तैनात थे, और तकरीबन जो जब इस तरह का वाकया हो रहा था 2 पुलिस वालों ने सिर्फ फायरिंग की, बाकी शायद अपनी जानें वहां पे बचाते रहे। और कुछ वकला ने जब उनको कहा कि आप वहां पे फायरिंग करें, तो उन्होंने कहा कि ये बंदूकें इस काबिल नहीं है कि जिनसे गोलियां निकल सकें। सर, ये तो इस्लामाबाद रेड जोन सिक्योरिटी के हालात है हमारे इस वक्त। ताहिर अशरफी साहब से इत्तेफाक करता हूँ कि अब वक्त आ गया है कि कोई ना कोई इसका फाइनल जो है ना, जिस तरह वो कहते हैं ना जी, फाइनल मैच। अभी वो लाला वहां पे छक्के मारे तो हमारी फौज भी मारे छक्के तालिबान के खिलाफ। और मैं कहता हूँ ये अभी जो थोड़ा सा लोगों में एक इस्तराब सा है कि जो इस्लामाबाद के वाक़े के मुतल्लिक है, मैं समझता हूँ ये एक 7-10 डेज में क्लियर हो जाएगा कि गवर्नमेंट की डायरेक्शन क्या है। क्योंकि जो पीछे चल रहा है वो बिल्कुल अलामा साहब ने सही कहा कि एक स्टांस है कि पहले जो बात करना चाहते हैं उससे बात की जाए। और अभी अगर टीटीपी वाले कहते हैं कि हमने ये वाकया नहीं किया और उसके अम्ब्रेला से कुछ ग्रुप्स निकल रहे हैं या कर रहे हैं, और अभी तो मैं समझता हूँ इसका एक खास जज को टारगेट किया गया है, अटैक हुआ है। मेरे अपने इलाके में जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स हैं या तहसील कोर्ट्स है, कचहरी जिसको हम कहते हैं, वहां पे आए दिन कोई ना कोई जो आपस में एनिमिटी नहीं होती, मर्डर वगैरह के मुलजम आते हैं तो 5-6-10 आ जाते हैं, मुसल्ला कलाशनकोव वगैरह, और वहां फायरिंग की, 2-4 बंदे मार दिए, पुलिस कस्टडी में मार दिए। तो मैं समझता हूँ वायलेंस सोसाइटी में है, असला भी है, और ओवर ए पीरियड जो जंग हमने शुरू की थी अमेरिका की, उसमें एक ऐसा कल्चर डेवलप हो गया है जैसे सिर्फ यही नहीं कि टीटीपी का कोई सिलसिला है, बहुत सारे लोगों में भी एक वायलेंट आया है अंदर। तो वो मैं समझता हूँ कि अभी बहुत सारी सोसाइटी में रिफॉर्म्स आने की जरूरत है, लेकिन ये जो एक खास इशू है इस पे आप कह रहे हैं 7 से 10 दिन में वाजे हो जाएगा, क्योंकि अभी एक बात है ना कि तालिबान ने किया है नहीं किया। अगर उन्होंने किया है, जिसकी इंक्वायरी हो रही है, आखिर ISI सारे एजेंसीज कर रही हैं, तो डेफिनेटली फिर गवर्नमेंट का जो फैसला कोई और होगा। अगर ये कोई और सिलसिला है जिसका कोई पता चल जाएगा तो उसके मुताबिक फिर लाहे अमल बनाया जाएगा। लेकिन गवर्नमेंट को थोड़ा ट्रस्ट करना चाहिए। 9 महीने हुए हैं, इतना बड़ा पुराना इशू है, कॉम्प्लेक्स इशू है। अगर आप आसमान ये कहें कि ये आसानी से कोई इसका सोल्यूशन हम दे देंगे तो मैं समझता हूँ अभी ये जाद साहब कह रहे थे करनी होगी, अब जल्दी बिल्कुल करनी है। जाद साहब कह रहे थे, इन्होंने बहुत सारी इन्होंने
بہت ساری قربانیاں دیں، بہت سارے ان کی پارٹی کے بندے 1000 کے قریب شہید بھی ہوئے ہیں، اور جب ان کی گورنمنٹ تھی تو اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ جب یہ کہتے ہیں کہ جی فلاں بندہ یہ کچہری میں واقع ہوا ہے تو اس کا ریئیکشن اس کے جذباتی ہونا چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں جب ان کے بشیر بلور صاحب ان کے بہت بڑے لیڈر تھے، بڑی ان کی قدر ہے ہمیں، وہ شہید ہوئے تو معاملات اس وقت بھی نہیں ہوا کہ جی بس اب توپیں لے کے چلے جاؤ. اور زاہد خان صاحب، آپ متفق ہیں رانا صاحب کی گفتگو سے، جیسے وہ فرما رہے ہیں کہ ایک تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 7 سے 10 دن کا انتظار کر لیں اور حکومت کو تھوڑا سا ٹائم دے دیں اور ایک دم سے توپیں گولے بارود نہ گرانے شروع کر دیں. جی کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے اسما، رانا صاحب سے ہمارا صرف اتنے اختیار تھے کہ ہم کلیئر تھے، یہ کلیئر نہیں ہے. اپنے آپ کو کلیئر کر دے، یہ ٹھیک ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ تو 9-10 سال کی بات کرے یا 9-10 سال کی نہیں ہے. یہ ضیاء الحق 80 سے لے کے یہ معاملہ ابھی تک چل رہا ہے. یہ جو جہادی ہم نے پیدا کی تھی جس کو واپس ہم نے اپنے گھروں میں بھیجنے کے لیے کوشش کی، وہ نہیں جا سکے. اور وہ یہ سارے ایلیمنٹس ابھی ایک چیز بنا ہوا ہے، چاہے اس کو ٹی ٹی پی کہہ دے، چاہے کوئی بھی کہہ دے. اور آپ کی کسی بھی شہر، کوئی بھی شہر، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، کوئی بھی شہر آپ کا محفوظ نہیں ہے. آپ کی نہ لاہور محفوظ ہے، نہ آپ کی اسلام آباد محفوظ ہے. اس کے لیے دیکھیں ہم تنقید نہیں کرتے، ہم کہتے کہ آپ ایک لائحہ تیار کر رہے، کیا کرنا ہے. ڈائلاگ آپ کا کس حد نج پہ پوئے آج تک پارلیمنٹ میں آپ نہیں بتا رہے. آپ نے یہ بتانا ہے کہ جی یہاں تک پہنچ کے یہاں سے اب آگے بات نہیں چل رہی ہے. ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، اگر ہم آپ پہ تنقید کریں یا ہم آپ سے پیچھے ہٹے تو پھر آپ ضرور ہمیں کہہ دیں. دیکھیں قوم اس وقت آپ سے ایک ڈائریکشن چاہتی ہے، قوم سارے آپ کے طرف توجہ دے رہے ہیں کہ جی اسلام آباد کے بعد حکومت کیا کر رہے. آج ابھی مجھے خبر چل رہی تھی کہ پرائم منسٹر نے میٹنگ بلایا، وہ جو سو کالڈ کمیٹی ہے اس کو کہے کہ آپ ڈائلاگ جاری رکھیں. بھئی کس سے رکھے؟ اب کون ہے وہ لوگ؟ اگر وہ حقیقت جس سے آپ کی بات ہو رہی ہے اور وہ نہیں ہے، وہ عملے نہیں کر رہے، تو پھر کوئی اور قوت ہے تو پھر اس قوت سے ڈائلاگ شروع کیا جائے، یا جو بھی کرنا چاہتی تو ان سے کر لے. کیونکہ جب آپ کی قوم کی جانیں ضائع ہو رہی ہے، آپ کی معیشت پہ برا اثر پڑ رہی ہے، آپ کے اوپر بھی پڑ رہی ہے، حکومت پہ بھی پڑ رہی ہے. لیکن حکومت اگر آپ کو اپنے ڈائریکشن صحیح نہیں کرتا ہے، اسٹریٹ فارورڈ ایک بات فیصلہ نہیں کرتے ہیں، تو پھر ہم لوگ ضرور حکومت سے پوچھیں گے. اور عوام کا بھی یہ توقع ہوتی ہے کہ حکومت اپنا لائحہ تیار کرے، بتا دے کہ اگر یہ مسئلہ حل نہیں ہوا اتنے دن میں. آپ کو لگ رہا ہے یہ مذاکراتی کمیٹیوں کی ان کی کوئی افادیت رہے گی؟ آپ بار بار یہ کہہ رہے ہیں کوئی افادیت نہیں ہے. اب یہ کسی کام کی ہے نہیں مجھے ہے؟ تو اسما، مجھے تو اسی دن سے پتہ چلا تھا ان کمیٹیوں تھے کہ جب حکومت کی کمیٹی بن گئی اور دوسری سائڈ سے 5 نام آ گئے، ایک نام بھاگ گیا، دوسرا چلا گیا، تیسرا چلا گیا، آخر میں ایک ہی بندہ رہ گیا. اب مجھے بتا دے، وہ بھی کہتا تھا میں سالس ہوں، مجھے وہ کوئی اختیار میرے پاس نہیں ہے. پھر وہ افادیت تو اسی وقت ختم ہو چکی تھی. لیکن حکومت کہہ رہی تھی اور کہتے تھے کہ جی ڈائلاگ کرتے تو چلو کر لیتے. لیکن کیا ہوا؟ اب یہ خبر آ جاتی ہے جی مدینہ میں تھا، ٹیلی فون کیا جی، خوشخبری آ گئی جی، ابھی اس نے سیز فائر غیر مشروط کیا. اب کیا بات ہے؟ ظاہری بات ہے ان چیزوں سے باہر نکلنا ہوگا. علامہ صاحب آپ کیا کہتے ہیں؟ ادھر طالبان کہتے ہیں جی ہم نے سیز فائر کا اعلان کیا، ادھر وزیر داخلہ صاحب نے مبارکبادی دینی شروع کر دی کہ جی ہم بھی سیز فائر کا اعلان کر رہے ہیں، اور ساتھ ہی اگلے دن اس طرح کا واقعہ ہو جانا. اب آپ کو کیا لگ رہا ہے یہ جو کچہری حملہ ہوا، اس میں احرار الہند کے پردے میں طالبان تو نہیں بول رہے کیا؟ دیکھیے پہلے تو میں اپنے بڑے بھائی زاہد خان صاحب سے گزارش کروں گا کہ خان صاحب کمیٹیاں رابطہ کار کے طور پہ بیٹھی ہیں. سیز فائر ہو گیا جو آج 13-14 سال میں نہیں ہوا تھا، اور یہ بات طالبان نے بتا دی تھی کہ کئی گروپ جو ہے بالخصوص جو عرب، ازبک، تاجک ہیں اور کچھ جو پنجاب سے یا اس خطے سے ہیں وہ ان کے کنٹرول میں نہیں ہوں گے، ان سے وہ بات کریں گے. اب بھائی جو بات کرنا چاہتا ہے آپ کیوں کہتے ہیں اس سے بھی لڑا جائے؟ اور جہاں تک میں اس سے پہلے کیوں سیز فائر نہیں ہوا؟ ان کمیٹیوں کی کچھ افادیت تھی، مولانا سمیع الحق صاحب سے آپ کا اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن انہوں نے جس طرح صبح و شام محنت کی، اپنی جان کو داؤ پر لگایا ہوا ہے، یہ کوئی آسان کام نہیں ہے. بھئی آپ کر سکتے ہیں تو آپ کر لیجئے. آپ کا دور حکومت بھی تو 5 سال رہا، آپ نے خود 1000 سے زیادہ لاشیں اٹھائی ہیں. اور بھائی اگر کوئی راستہ امن کی طرف جاتا ہے
جو امن کی طرف آنا چاہتا ہے زاہد خان صاحب اس کو ویلکم کیجئے، اور جو لڑنا چاہتا ہے پھر اس سے ہم ذرا جواب لے لیں. طاہر اشرفی صاحب وہ ذرا جواب دینا چاہ رہے ہیں زاہد خان صاحب. جی زاہد خان صاحب ذرا اس کا پہلے ذرا جواب ایک دیں. تو اشرفی صاحب سے میرا بالکل اختلاف ہے. اس نے کہا کہ پہلے بار مذاکرات ہو رہے ہیں، پہلے بار فائر بندی ہو رہی ہے. میرے خیال میں اشرفی صاحب کو یاد نہیں ہے کہ سوات میں ہم نے ڈائلاگ کیا تھا، اور اس ڈائلاگ میں سب سے پہلے موجود تھا، میرا پہلے سائن ہے، اور اس میں بھی سیز فائر ہوا تھا. اس میں بھی یہ سارے معاہدے ہوئے تھے، اس میں بھی یہ سارے باتیں تھی. یہ نہیں کہ پہلے بار ہو رہا ہے. یار خدا رہا ایک تاریخ کو جھٹلانا نہیں چاہیے. ہاں ٹی ٹی پی میں ذرا عرض سنے نا، میں نے اشرفی صاحب آپ کو سنا، میرا ذرا عرض سن لے. میں ذرا عرض سن لینا. میرا جہاں تک اختیار تھا میں اس کی بات کر رہا ہوں. میرے سوات میں تھا، ملاکنڈ میں تھا، وہاں پہ جہاں پہ پاکستان کا ایجنڈا نہیں لے رہا جا سکتا تھا، جہاں پہ بچے اسکول جا ہی نہیں سکتے تھے، جہاں پہ آپ کے سارے جوڈیشلی وہاں سے باہر نکل گئی تھی، کوئی کیسز نہیں تھا، کیسز کوئی اور چلاتے رہے. ہم نے قربانیاں دی ہے، ہمیں اس پہ فخر ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ یہ آپ لڑے، ہم تو کہتے کہ بابا جس سے بھی بات کرنی ہے آپ تو بات کر کے امن تو لائے نا. اب آپ سے مجھے آپ بتا دے کہ جب آپ پہلے ڈرون حملہ ہوا آپ لوگوں نے سب نے یہ کہا کہ جی وہ تو اس پہ ڈائلاگ کو قتل کیا گیا، نیگوسیشن کو قتل ہوا. اس کے بعد ایک مذہبی پارٹی نے تو یہاں تک کہا کہ حکیمولات وہ شہید ہے اور جو ہمارے فوجی لڑ رہے وہ شہید نہیں ہیں. یہ یہاں تک باتیں چلی جاتی ہیں. آپ ہمیں ذمہ ٹھہرا رہے. ہم تو کہتے کہ بابا ہم نے اس لیے سائن کر کے دے دیا کہ آپ کریں مذاکرات. 1 منٹ 4 مہینے گزرنے کے بعد 4 مہینے گزرنے کے بعد ہم پھر وہیں 4 مہینے کے بعد پھر ہم وہیں اسی جگہ پہ کھڑے ہیں جہاں سے ہم شروع ہو گئے تھے. آپ مجھے بتا دیں پھر ہمیں کیا کرنا ہے. آپ اگر آپ کے پاس کوئی علم ہے یہی ہو تو سکتا ہے کہ ساری پارلیمان مل بیٹھے، ساری سیاسی جماعتیں ایک اور اے پی سی کر ڈالیں اس معاملے پہ. ہمیں ایک بریک لینی اور علامہ صاحب بھی دینا چاہ رہے ہیں اسی حوالے سے. اور جو وزیر داخلہ کا بیان ہے کہ جی فورسز گوریلا وار کی ماہر نہیں ہے، کیا یہ بیان مناسب ہے؟ کیا اس بیان کو سنجیدگی سے لینا چاہیے؟ بات ہوگی ایک مختصر سے بریک کے بعد. جی ناظرین، ایک بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہیں گے. بات ہو رہی ہے ملک میں جاری دہشت گردی کے حوالے سے. مذاکرات آخری آپشن یا پھر کوئی حکومت کو سنجیدہ عمل بھی اس حوالے سے مزید سامنے کرنا پڑے گا. لیکن وزیر داخلہ کا جو بیان چودھری نثار علی خان صاحب کا تھا کہ فورسز گوریلا جنگ جو ہے وہ ماہر نہیں ہے. سر آپ کیا کہیں گے؟ ظاہری بات آپ بھی ڈیفنس پروڈکشن منسٹر ہیں. دو اپروچ ہوتی ہیں کسی ایشو کو. ایک یہ ہے کہ قوم کو بتایا جائے کہ اصل بات کیا ہے تاکہ مینٹلی وہ پریپیئر ہوں اور اس چیز کو ڈائجسٹ کرنے کے لیے یا فیس کرنے کے لیے تیار ہو جائے. اور میں سمجھتا ہوں یہ جو پوزیشن ہے نا کہ ہر چیز روزی دکھانا، ہر چیز سب اچھا ہے. اور میں یقین کریں کہ میں نے بہت سارے بار کے انڈیا کے لوگوں کو بھی دیکھا ہے، اندرا گاندھی کے بھی تقریریں سنی ہیں، پڑھی بھی ہیں. انہوں نے قوم کو کہا ہے کہ جی آپ کے جو فیوچر میں دن آنے والے ہیں وہ مشکل ہیں، آپ کو دکھ سہنا ہے، آپ کو بھوک کاٹنی ہے اور اس کے لیے تیار رہنا چاہیے. ایک یہ ہے کہ ہم بتائیں جی سب اچھا ہے، کوئی بات ہی نہیں ہے، ہماری بالکل فوج ٹھیک ہے. لیکن یہ بات درست ہے کہ ہماری فوج پاکستان میں بڑی کیپیبلٹی ہے اور اس میں کوئی کسی بھی چیلنج کے ساتھ وہ نبٹ سکتی ہیں. گوریلا جنگ کر سکتے ہیں. گوریلا جنگ ہے سچ، آپ پتہ نہیں گوریلا کو کس طرح آپ کہتے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایک وہ پہاڑی سا سلسلہ ہے جس میں آپ شاید اس طرح کہتے ہیں کہ گوریلا جنگ ہے. لیکن وہاں پہ موسمی حالات کے مطابق یا اچھے موسم میں سب کچھ ہی ہو سکتا ہے. ہمارے دوسرے شہروں میں بھی دیکھنا سیکیورٹی کا ایک اپنا طریقہ ہے. جب وہ آتے ہیں جس طرح ہم کراچی کی بات کرتے ہیں یا پنجاب کی بات کرتے ہیں، اسلام آباد کی بات کرتے ہیں، تو وہاں پہ ہمیں بہت سارے میز ایسے لینے چاہیے جو وہ اس کی منیمم جو ہے نا اس کو تھریٹ کو لے کے جائیں منیمم لیول پہ. تو میں سمجھتا ہوں چوہی صاحب اگر کچھ حقائق بیان کرتے ہیں تو اس کا کوئی مذائقہ نہیں ہے. انہوں نے جس طرح ایجنسیوں میں کہا شروع میں آ کے کہ ان کی آپس میں کوارڈینیشن نہیں ہے، لیک آف کوارڈینیشن ہے جو ساری قوم نے اس کو ایکسیپٹ کیا، بہت سارے اداروں نے کیا کہ یہ بات درست ہے، بلکہ ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی کوشش کرتے ہیں، شیئر نہیں کرتے. مجھے پتا چلا، میں آپ کو نہیں بتا رہا، آپ کو پتا چلا تاکہ یہ میں اپنے سینے کے ساتھ کریڈٹ لے لوں. تو یہ چیزیں یہاں ہیں ہمارے سسٹم میں، تھوڑی سی فلاز ہیں جس کو ہمیں دور کرنا ہے. اس لیے ہم نے نیشنل سیکورٹی پالیسی دی ہے جس میں یہ ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں کہ کس طرح انٹیگریٹڈ پروگرام ہوگا، کس طرح ایجنسیوں کو وہ آپس میں کوارڈینیشن بڑھائی جائے گی. لیکن اس پہ بھی بہت زیادہ تحفظات ہیں نا. تحفظات تو پھر ہر چیز پہ ہوتے ہیں، گورنمنٹ کا ایک اپنا سلسلہ ہے، لیکن
کچھ نہ کرنے سے تو بہتر ہے نا کچھ کہ کر کچھ رہے کیا ہیں. جا رہا ہے. جی زاہد خان صاحب، جیسے حکومت کہہ رہی ہے کہ جی ہم بہت کچھ کرنا بھی چاہ رہے. آج جو جیسے میرے سامنے کچھ بیانات ہیں اراکین پارلیمنٹ کے، شفقت محمود صاحب نے فرمایا کہ جی اسلام آباد میں جنوری میں 43 کے قریب ڈکیتیاں ہوئی اور 1 ارب کی مالیت کے قریب جو ہے گاڑیاں چوری ہوئی. اور فاروق ستار کہہ رہے ہیں کہ خدا نخواستہ اسلام آباد کراچی نہ بن جائے، کیونکہ انٹری ایگزٹ پوائنٹ پہ اسلام آباد کا اگر ہم نقشہ اگر دیکھیں بھارا کاؤ سے لے کے پیر ودائی اور G11 سیکٹر والی سائڈ سے، یہاں پہ کچی آبادیاں موجود ہیں، وہاں پہ مہاجرین جو ہیں وہاں پہ موجود ہے. تو یہ پھر اسلام آباد بس یہ پھر مارگلا کی جو پہاڑیاں رہیں گی، کیا یہ نقشہ جو پہلے کھینچا جاتا تھا ٹھیک ہے، درست ہے کیا؟ اسما، میں ایک بات بتانا چاہتا ہوں. دیکھیں اس وقت پورا پاکستان میں یہ جو کراچی کی جو بات ہے نا، جب ہم سنتے تھے یہ کراچی میں بتا وصول کیا جاتا ہے، اور یہ آج سے نہیں، آپ کو پتا 80 سے یہ بات چلتی رہی. آج یہ آپ خیبر پختونخوا میں جائے، کسی بھی جو دکاندار ہے اس سے پوچھو، آپ کو بتا دے گا کہ جی مجھے پرچی آتی ہے، میں اتنا پیسہ دے رہا ہوں. لوگ وہاں پشاور چھوڑ کے آ رہے. اسلام آباد میں بھی بتا، یہ خود کہہ رہے، یہ اس کی پولیس کہہ رہے کہ اسلام آباد میں بھی بتا وصول کیا جا رہا ہے. اب مجھے بتا دے کہ جب ایسی صورتحال بنتی ہے، جب ایسے ہم آگے جاتے تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ کیا اسٹیٹ کی کوئی ذمہ داری ہے کہ نہیں ہے؟ اگر اسٹیٹ کی ذمہ داری یہ نہیں ہے کہ جی ہم تنقید کی بات نہیں ہے، ایک لائبل ہے، آپ نے کرنا ہے. آگے اس میں کتنے کامیابی ہے یا نہیں ہے وہ قوم بھی دیکھ رہے، اور قوم کسی کے ساتھ کھڑے ہو نا تو آپ کے کوئی بھی مشکل نہیں ہے. میں آپ کو بتا دوں، جو گوریلا وار آپ کی بات کرتے، گوریلا وار ان جگہوں میں کامیاب ہوتے جو قوم ڈیوائیڈ ہو. اگر قوم آپ کی ڈیوائیڈ نہ ہو تو وہاں پہ آپ کا کوئی گوریلا وار کامیاب نہیں ہوتے، آپ کی سیکورٹی فورسز کامیاب ہوں گے. سوات سے تو اور پہاڑی علاقہ کوئی تھا نہیں نا، سوات میں پہاڑی تھے نا. وہاں پہ جب آپ کی سیکورٹی فورس گئے اور جب عوام نے ساتھ دیا اور 35 لاکھ لوگ باہر آئے اور پورا میں پورا پاکستان کے شکر گزار ہوں کہ ہمارے ساتھ ان کا دیا، اور ان لوگوں کو 3 مہینے کے بعد ہم نے واپس سیٹل کیا. تو کیا وہاں پہ یہ پہاڑی علاقے نہیں تھے؟ کیا وہاں گوریلا جنگ نہیں تھا؟ کیا وہیں یہ سارے؟ تو یہ بیان مناسب ہے. آپ ظاہری بات ہے سوات میں بھی جنگ ہوئی، وہاں پہ بھی فوج نے ظاہری بات امن لے کے آئے، تو وہ یہ بیان مناسب تھا دینا وزیر داخلہ صاحب کو اس طرح کا بیان؟ بیان کیا تھا؟ میرے سے سوال کر رہے ہو آپ؟ جی بالکل زاہد خان صاحب آپ سے فورسز. دیکھیں میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ وزیر داخلہ صاحب جو بیان دیتا ہے وہ ذرا سوچ سمجھ کے دے دے. اس کی مطلب یہ ہے کہ اس کے اثرات، کیونکہ ذمہ دار اس وقت اس ملک کے جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے وہ انٹیریئر منسٹر ہوتا ہے، پرائم منسٹر کے پاس بعد میں بات جاتی ہے. تو وہ ایک ایسے سوچ سمجھ کر بیان دے تاکہ لوگوں کے حوصلے پش نہ ہو، حوصلے بلند ہو. ہم کیوں مرتے رہے اسما؟ ہم اس لیے مرتے رہے کہ جہاں پہ اٹیک ہوتا تھا وہاں پہنچ جاتے تھے. ہمارے سیکورٹی فورسز بھی دیکھ رہے تھے، عوام بھی دیکھ رہے کہ یہ ہمارے ساتھ مر رہے ہیں، تو لوگوں کے حوصلے بلند ہوتے تھے. لیکن ابھی 36 گھنٹے گزر گئے، سب انتظار میں تھے کہ شاید کچھ وزیر اعظم صاحب بھی اعلان کریں، ایسا نہیں ہوا. علامہ صاحب آپ ساری گفتگو سن رہے ہیں، ایک تو گوریلا جنگ پہ اس وقت بات ہو رہی ہے کہ ہو سکتی ہے، پاسبل ہے یا نہیں ہے، لیکن یہ جو احرار الہند نامی تنظیم آ گئی، پھر پلس طالبان کی جب ہم بات کرتے ہیں اور اسلام آباد کے سیکیورٹی حصار کی بات کی جاتی ہے، تو وہ تو اب کسی صورت محفوظ نہیں رہا، جو آج سے 1 ہفتہ پہلے وزیر داخلہ صاحب فرما رہے تھے کہ جی محفوظ ترین شہر ہے اسلام آباد. دیکھیے پہلے تو میں زاہد خان صاحب کی اس بات کا جواب دینا چاہوں گا. زاہد خان صاحب نے جو معاہدہ کیا تھا، کہیں ہم بھی اس میں شامل تھے، وہ تھا سوات اور ان علاقوں کے تک. وہ تحریک طالبان پاکستان کا معاہدہ نہیں تھا، پورے علاقے کا، پورے ایریے کا. یہ پورے پاکستان کے لیے انہوں نے سیز فائر کا اعلان کیا. اس لیے خان صاحب اپنی جگہ ٹھیک ہیں، لیکن یہ بات اپنی جگہ ٹھیک ہے کہ اس طرح کا سیز فائر اس سے پہلے نہیں ہوا. علاقائی جو ہے معاہدے ضرور ہوئے اور وہ ٹوٹتے رہے. اب دوسری بات یہ ہے کہ بھائی میرے، جب ایک آدمی کہتا ہے کہ میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں، آپ کہتے ہیں نہیں مارو اس کو، تو پھر نتیجہ کیا ہوگا؟ آپ 13 سال سے یہ کر کے دیکھ رہے ہیں، دیکھتے آ رہے ہیں. آپ یہ کیوں نہیں طے کرتے کہ جو ہمیں مار رہا ہے ہم اسے ماریں گے جو بھی ہو؟ اگر طالبان کل انہوں نے یہ کہا کہ ہم اس میں ملوث نہیں ہیں تو ہم ایویڈنس اکٹھی کریں نا. اگر کل یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ طالبان نے یہ کام کیا ہے تو سب سے پہلے میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں گا. مجھے میری قوم، میرے بچے، میری بہنیں، میری بیٹیاں عزیز ہیں، لیکن اگر طالبان اس میں ملوث نہیں ہیں اور کوئی گروہ، اور یہاں تھوڑے گروہ نہیں ہیں، یہاں کرزئی نے جو نورستان اور کنڑ میں کیمپ کھول رکھے ہیں، یہاں پر جو 800 سے زائد دہشت گرد پوری دنیا کے، جس میں پاکستان کے بھی شامل ہیں، افغانستان کے اندر سے آپریٹ کر رہے ہیں،
उनको आप मद्देनजर नहीं रखेंगे, उनको आप भूल जाएंगे। आपके मुल्क के बड़े बड़े वाकयात जो हैं, कामरा एयर बेस पे जिन लोगों ने हमला किया, उनका ताल्लुक कहां से था, किस जगह से उन्होंने ट्रेनिंग ली थी? वो अफगानिस्तान से ट्रेनिंग लेकर आए थे। जो आपके 7 फौजियों को गुजरात सर अलामा साहब, लेकिन जो इस तरह के वाकयात बड़े बड़े हुए, तालिबान ने माना GSQ पे हमला हुआ, मेहरान बेस पे जो कामरा का जिक्र कर रहे हैं, माना TTP ने कि हमने अस्मा इनसे अशरफी साहब से एक बात पूछे कि कुनड़ में कौन बैठा हुआ है, उसका क्या नाम है जो वहाँ से ऑपरेट कर रहे हैं? हाँ बता दें, मौलवी फजलुल्लाह शायद बैठे। अलामा साहब इस चीज को तो मानेंगे ना, कुनड़ में कौन बैठा हुआ है? मौलवी फजलुल्लाह बैठा है, तहरीक तालिबान पाकिस्तान का सरबराह जो चला रहा है इस वक्त। अब बात, अगर मुझे बात आप करने दें, मैं यही बात अर्ज कर रहा हूं कि देखिए, बात ये है कि ये कोई तालिबान का तमाम जो है ग्रुपों पे कंट्रोल नहीं है। अलकायदा है, अरब है, उज़्बेक है, ताजिक है, आपकी ये लोकल ग्रुप है। तो भाई अब ये बात साबित हो जानी चाहिए, इसलिए इस वाकये की तहकीकात जो हैं उन्हें कारपेट के नीचे नहीं जाना चाहिए। अगरचे मुझे ये खदशा है और मौजूदा वजीर दाखिला साहब की मौजूदगी में किसी खैर की तवक्को नहीं की जा सकती है। तो फिर हमारी फौज जो है अल्हम्दुलिल्लाह, मैं आपसे अर्ज करूं कि मुझे मेरी फौज पे फख्र है। ये कहते हैं गुरीला, इससे बड़ी कोई गुरीला जंग आ जाए पाकिस्तानी फौज वो भी लड़ सकती है। मैंने कल अपने कई दोस्तों से जो SSG में हैं उनसे राब्ता किया कि भाई ये क्या कह रहा है हमारा वजीर दाखिला। उन्होंने कहा कि इम्तिहान आएगा तो बताएंगे कि हम पास होते हैं कि कौन पास होता है। मुझे बताएंगे, हम ब्रेक पे फोर्सेस का मोराल डाउन कर रहे हैं। ये वो कह रहे हैं कि इस तरह का बयान देने से फोर्सेस का मोराल डाउन होगा और फिर अनरेस्ट, वैसे ही बेचैनी इंतशार फैलेगा माशरे नहीं। जब फोर्सेस का तो मेरा हाल है, हमें जिस तरह हम समझते हैं हमारी फोर्सेस बिल्कुल हर चैलेंज का मुकाबला कर सकती हैं, हर मुश्किल वक्त में। बल्कि दुनिया में जहाँ भी कोई मसले हुए हैं वहाँ भी जाके उन्होंने काफ़ी अपने प्रोफेशनलिज्म का दिखाया है सिलसिला। ये नहीं है हमारी जो फ़ौज पाकिस्तान है वो किसी भी तरह अपने वो उस जो उनमें कैपेसिटी है, कैपेबिलिटी है, वो कम नहीं है अल्लाह के फजल से। बाकी रही बात, मैं देखें फिर बार बार जाहिर खान साहब से कहूँगा कि इनके चीफ मिनिस्टर्स पे भी अटैक हुए, शेरपुर साहब उस वक्त थे, उन पे भी अटैक हुए। फिर बशीर बलोर साहब अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे, और जिस तरह वाक़यात हुए हैं मैरिड पे यहाँ हुए, कामरा पे हुआ, मेहरान पे हुआ, GHQ हुआ। लेकिन ये मकसद नहीं है कि अगर आज एक वाक़या हो जाता है तो उसके रिएक्शन जिस तरह आज हो रहे हैं पहले कभी भी नहीं हुए सर थे। लेकिन ऊपर नीचे, अब तो ऊपर तले इस तरह के वाकयात हो रहे हैं ना, तो जाहिर बात है कुछ लायामल तो देना होगा कौन को। हमें ब्रेक हमें लेनी है। राना साहब कह रहे हैं कि पहले भी इस तरह के वाकयात होते हैं, अब जो तवातर से इस तरह के वाकयात का होना और इस्लामाबाद में इस तरह का वाकया पेश आ जाना, तो क्या हुकूमत इस पे क्या करेगी? ये जो तीसरे अंसर की बात की जाती है, बैरूनी ताकतों की बात की जाती है, इसमें कितनी हकीकत है, बात करेंगे मुख्तसर से ब्रेक के बाद। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको खुशामदेद कहेंगे। बात हुई दहशतगर्दी के हवाले से और इस्लामाबाद का जो वाकया हुआ, और राना साहब ने ब्रेक पे जाने से पहले कहा कि इस तरह के वाकयात मुल्क में होते रहते हैं। जाहिद खान साहब क्या कहेंगे आप इस बारे में? क्योंकि सबसे ज्यादा तशद्दुद का निशाना, दहशतगर्दी का निशाना आपकी जमात बड़ी, बड़े बड़े आपके लीडरान भी गए, आपकी हुकूमत भी रही उस सूबे में। तो क्या अभी इस तरह के वाकयात का पेश होना, जो अभी मौजूदा हुकूमत का ये पॉइंट ऑफ व्यू सामने आ रहा है कि पहले भी इस तरह के वाकयात होते रहे? देखिए अस्मा, इसमें तो कोई शक नहीं है, हमने कभी भी ये दावा नहीं किया कि ये हमारे वक्त में नहीं होते रहे, लेकिन हम खड़े थे उनके आगे और हमने उनका मुकाबला करते रहे जिस तरीके से जो भी हमसे हो सकता था। मैं अशरफी साहब को जब मैं बात करता हूं कि जी उस नेगोशिएशन का कोई रिजल्ट नहीं निकल रहा है तो वो जज्बाती हो जाते, तालिबान के पीछे जाते, फिर खुद कहते कुनड़ में बैठे हुए। तो कुनड़ में जो बैठे वो आप भी जानते, मैं भी जानता कि कौन लोग बैठे हुए। लेकिन सबसे बड़ी बात यही है कि जब मैं बात करता हूं कि जी ये जो डायलॉग शुरू हुआ, ये जो कमिटीज बनी है, उसकी क्या अपाजियत हुई मुझे बताए तो सही। हमले तो उसी तरह हो रहे। हमने नेगोशिएशन इसलिए करना है कि हम अपने मुल्क में अमन ले आए, कि जो बेगुनाह लोग हैं उनको न मारा जाए, जो आपकी मैशत है वो तबाह न हो, आपके मुल्क में अमन हो। अगर ये बात गलत है तो आप हमें बता दें। हम तो ये बात करना चाहते हैं, जो बात करना चाहते हैं तो उसको आप ना मारें, उसको आप छोड़ दें। कौन सा शक है कि हर बंदा मुझे एक सेकंड दे दे। देखिए मैं ये कहना चाहता हूं कि अगर
आप समझते हैं, देखिए आज एक स्टेटमेंट लगी थी कि हुकूमत ने तालिबान से कहा कि जी ये मालूम करे कि ये कौन से लोग हैं, तो उन्हें जवाब में कहा कि जी हम आपके इन्वेस्टिगेशन एजेंसी नहीं है, आपका अपना काम है, आप खुद ढूंढे। अब ये मुझे बताया जाए कि फिर हुकूमत की जिम्मेवारी कहाँ जाती है कि चलो नहीं है तालिबान, मैं मान लेता हूँ, और ये मैं अशरफी साहब की भी बात मानता हूँ, मुझे तो इससे भी ज्यादा पता है कि 68 ग्रुप है। अब ये 68 ग्रुप्स को आपने कैसे काबू करना है? क्या वो टीटीपी के अंदर जितने आते हैं वो तो बता दे कि हमारे अंदर इतने ग्रुप आते हैं, इसकी जिम्मेवारी हमारी है, इसके अलावा जिम्मेवारी नहीं है हमारी, तो कोई चीज तो सामने आ जाए ना फ्यूचर के लिए। लेकिन अभी उस पे काम, इमीडिएट जो थ्रेट है उस पे काम हो रहा है, किस तरह उनको हैंडल करना है वो हम कर रहे हैं। यही तो हम कहते हैं कि एक उनको आइसोलेशन, एक कौमी पॉलिसी में यही भी है ना, नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी में, कि आइसोलेशन, कि आइसोलेट भी करना है, कि जो जिस तरह अलामा साहब ने कहा कि जो चाहते हैं कि अमन हो, मुज़ाकरात हो, और उन्होंने कहा जी हम पाकिस्तान और पाकिस्तान की अवाम की खातिर ये फैसला कर रहे हैं, इससे बड़ा और क्या हो सकता है? मुझे एक बात अर्ज करनी है। जी फरमाइएगा अलामा साहब, जी फरमाइएगा। मुझे देखिए, मैं भी वही बात कर रहा हूँ, थोड़ा सा खान साहब जो है, मैं समझता हूँ बाकी दोस्त जो है, बात ये है कि जो बात करने आ रहा है उससे तो बात कीजिए, जो नहीं बात करना चाहता उससे मुकाबला करना ही करना है, कौम को भी मुकाबला करना है, फौज को भी मुकाबला करना है, हुकूमत को भी मुकाबला करना है। थोड़ा सा हम ये कहते हैं कि बजाय इसके, और दूसरी बात है कि कौम जो है, देखिए हम तो छोटी छोटी खुशियों पे खुश होने वाले हैं। पाकिस्तान आज का मैच बहुत मुश्किल था, वो जीत गया। मैं कहूंगा आज की ये जीत जो है वो फिजा के नाम है, पूरी कौम को अपनी उस बेटी को खराज तासीन पेश करना चाहिए जो कल यहाँ पर शहीद इसलिए कर दी गई है कि वो खातून वकील थी, उसको देखकर, औरत देखकर गोली मारी गई। जब तो ऐसे दरिंदों से आपका वास्ता पड़ रहा है, इसी फितने को कुचलना है कि जो सरकटी लाशें हमें तोहफे के तौर पे भेजते हैं, चाहे हमारे फौजी जवान हो, चाहे हमारे पाकिस्तान के आम शहरी हो, हमारी बेटियां हो, हमारे बच्चे हो, बुजुर्ग हो, मसाजिद को वो नहीं छोड़ रहे, मारगाहों को नहीं छोड़ रहे, तो फिर क्या करें उनके लिए? कितना हम सॉफ्ट कॉर्नर दिखाएं मजीद? देखिए, दूसरा मुझे बिल्कुल इस बात से इत्तेफाक है खान साहब की कि अब हुकूमत को कहना चाहिए कि तालिबान जो है वो हमें बताएं कि कौन से ग्रुप मुज़ाकरात करना चाहते हैं और कौन से ग्रुप जो है वो मुज़ाकरात से बाहर है, और उसमें मदद करें। देखिए यही बिल्कुल एग्जैक्टली यही हमारी स्ट्रेटेजी है कि आइसोलेशन में क्या कहते हैं, हमें ये चीजें क्लियर हो जाएंगी अगर हम कहें कि सुबह हमें हर चीज का पता चल जाए। उनको भी शायद जिस तरह उन्होंने कहा कि जी, पहले उन्होंने कहा जी हमने सबको कह दिया है, अभी उमर खुरासानी के मतलब ये है कि जी वो बात तो करता है कि जी मैं तालिबान की बात मान रहा हूं, लेकिन अंदर से शायद उसकी नीयत ठीक नहीं है। लेकिन ये चीजें टाइम के साथ पता चलती हैं कि कौन अंदर से क्या ये इसमें सर एक पॉइंट ये भी आता है कि जी आपने 1 महीना सीज फायर उन्होंने कर दिया और वो उनको टाइम मिल गया, अभी बर्फबारी मौसम खुल रहा है, अप्रैल तक का उन्होंने अपना 1 महीने का टाइम ले लिया, एंड देन वो उसके बाद रियासत को फिर एक थ्रेट का निशाना तो अभी आप शक कर रहे हैं ना उनकी नीयत पे, उनकी नीयत पे आपको एतमाद है, आपको यकीन है, बर्फबारी हो या जो भी हो, स्टेट के पास इतनी अल्लाह के फजल से पावर है, हमारे अदारे इस काबिल हैं कि वो इनसे निबड़ लेंगे। अभी मैंने ओपनिंग में यही कहा था कि जब ये प्रेसिजन स्ट्राइक्स हुई हैं तो उनमें बेचैनी आ गई थी, और उन्होंने, आपको अगर याद हो तो उन्होंने उस वक्त कहना शुरू किया था हम मुज़ाकरात, लेकिन वो कहते थे कि दोनों तरफ से सीज फायर हो, हम सीज फायर के लिए तैयार हैं। तो उस वक्त कहा कि नहीं, अनकंडीशनल आप सीज फायर करेंगे। वो तो पहले जब पहली प्रेसिडेंट स्ट्राइक्स हुई हैं, हवाई हमले हुए हैं, तो उस वक्त उन्होंने कहना शुरू कर दिया, विस्परिंग शुरू हो गई थी कि हम तैयार हैं जी सीज फायर के लिए, लेकिन आप भी करें। लेकिन जाहिद खान साहब आप क्या कहते हैं इस पे? क्या वाकई उनकी जानिब से लचक का मुजाहिरा किया गया, एतमाद किया जा सकता है, रियासत एतमाद कर सकती है? देखिए जो एक्सपीरियंस है उसमें तो ऐसा कोई एज ए सच कुछ नहीं आया कि जी आप उस पर एतमाद करें, लेकिन चलो हम मुसलमान हैं और एक जबान पे फिर यकीन करते, अगर हो भी जाए हम यकीन भी कर लेंगे। लेकिन ये जो पे दर पे वाकयात हो रहे थे कि 29 जनवरी से अस्मा को इल्म है कि ये कमेटीज बनी थी, और आज आपका 4 मार्च है। अब मुझे बता दें कि ये 4 मार्च तक कितने वाकयात हुए, उसमें कितने उन्होंने एक्सेप्ट किया और कितने एक्सेप्ट नहीं किए। तो ये सारा आपके सामने एक पूरा सिचुएशन, पूरा नक्शा सामने आएगा कि इसका हल क्या है और हम कहाँ खड़े हैं। अभी तो हमें ये भी नहीं पता कि हम खड़े कहाँ हैं। बिल्कुल, ये तो रियासत ने हल देना है। कहना चाहता हूँ कि हुकूमत को चाहिए कि वो अपना बता दे कि वो कहाँ खड़ा है, उसने क्या करना है। बिल्कुल, हुकूमत
وہاں کھڑی, وہ کہہ رہے ہیں مزید انتظار کیا جا سکتا ہے اور میچ آخری مرحلے میں, اور کہا جا رہا ہے کہ جی اب جلد سے جلد کلوزنگ کر دیں کہ آپ بھی دیکھ سکیں آخری 1-2 بالز کو کہ پاکستان کس طریقے سے اس جیت میں داخل ہو رہا ہے, اور انشاءاللہ فتح ہمارا مقدر بنے گی. اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے عوام کو بھی چاہیے وہ بھی انشاءاللہ شاید جلد سے جلد ہمیں نصیب ہو سکے. تمام مہمانوں کا بہت بہت شکریہ, زاہد خان صاحب, طاہر اشرفی صاحب, رانا تنویر حسین صاحب, آپ سب کا بہت بہت شکریہ. اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہیں گے, ٹویٹر پہ آسما چودھری 125 پہ آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں. اجازت دیجیے گا, اللہ حافظ.